दूसरी बात, मैं दुआ बादल जनाजा को कुरान मजीद के आयत से भी साबित कर सकता हूं, एक नहीं मुतअद्दिद आयत। बात तो मेरी पूरी सुनो, बात दरमियान में ना बोलो, देखो खिलाफ वर्जी कर रहे हो। आपकी बातों में मैं नहीं बोलता हूं। दुआ बादल जनाजा अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं मुतअद्दिद अहादीस मुबारका से भी साबित है, और जनाजे के बाद दुआ उलमाए देवबंद के दर्जनों किताबों से साबित है, इनके अकाबिरीन, इनके उलमा। अब मेरा सवाल यह है, या तो मुफ्ती साहब को कहना पड़ेगा कि हमारे उलमा दारुल उलूम देवबंद की मुफ्ती, अकोड़ा खटक के मुफ्ती, मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद फरीद, अनवर शाह कश्मीरी और शमसुल हक अफगानी और मुफ्ती उबैदुल्लाह जुइसी डेरे गाजी खान के थे, फतवा उबैदिया, फतवा हक्कानिया, अकोड़ा खटक वाले, जिसने उसके वालिद शमसुल हक अफगानी ने अकोड़ा खटक का मदरसा बनाया, और काजी अब्दुल करीम जो मदरसा देवबंद के फारिग तहसील थे, और मुफ्ती फरीद को मुफ्ती आजम पाकिस्तान, आरिफ बिल्ला, मुहद्दिस कबीर। अब या आपको ये कहना पड़ेगा कि जितने उलमाए देवबंद जिनके मैं किताबें लाए हूं, ये सारी बिदअती थे, खिलाफ सुन्नत थे, इनको ना हदीस की समझ थी ना कुरान की। जैसे आप कहते मैंने दाढ़ी सफेद की लेकिन मुझे हदीस नहीं नजर आई। मौलाना साहब आपने दाढ़ी सफेद की होगी, आपको नजर नहीं आई होगी, लेकिन आपके असातिज़ा को नजर आया, आपके अकाबिरीन को नजर आया है, और उन्होंने उन्हीं अहादीस और कुरान की आयत की रोशनी में जवाज का फतवा दिया। अब या तो तुम्हें यह कहना पड़ेगा या तुम्हें यह कहना पड़ेगा कि जितने उलमाए देवबंद अकाबिरीन ने दुआ बादल जनाजा को जायज कहा है, वो भी बिदअती हैं, वो खिलाफ सुन्नत है, उनको एक हदीस भी मालूम नहीं थी। फिर मैं कुरान और सुन्नत से हवाले दूंगा। और अगर तुम्हारा ये दावा है कि उलमाए देवबंद ने फतवे जो लिखे हैं ये कुरान के मुताबिक हैं, हदीस के मुताबिक हैं, इन्होंने दीन की खिदमत की है, ये फतावे कुरान और सुन्नत की रोशनी में लिखे गए हैं, फिर मौलाना साहब न तुम मुझसे अलहदा कुरान मांगने के मुस्तहिक को मुजाज हो और न हदीस के, ये तुम्हारे फतावे हैं कुरान और हदीस के रोशनी में लिखे हैं, या कहोगे ये कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है और खिलाफ सुन्नत काम को जायज कर रहे हैं, लोगों में बिदअत को राइज कर रहे हैं। जो काम नाजायज है, खिलाफ सुन्नत है, हजूर ने पूरी जिंदगी में नहीं की, सहाबा ने नहीं की, इन बड़े बड़े उलमा ने, जिसमें दारुल उलूम देवबंद की मुफ्ती भी शामिल है, फारिग तहसील भी हैं, जिनको आरिफ बिल्ला तुम कहते हो, शायद तुम्हारे असातिज़ा में भी हो, अपने असातिज़ा अपने अकाबिरीन को बिदअती कहोगे, उनके अमल को खिलाफ सुन्नत कहोगे, उनके फतवों को बातिल कहोगे, कुरान के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है, फिर मैं कुरान और हदीस से दिखाने का पाबंद होगा। और अगर तुम्हारा दावा यह है कि उलमाए देवबंद के फतवे कुरान से साबित हैं, हदीस के मुवाफिक हैं, फिर मौलाना साहब ये पूरी दुनिया देख रही है, हर कोई समझेगा मैं इंसाफ की बात करूं, कोई तशद्दुद की, जिद की, तआस्सुब की बात नहीं है, और इस पर इत्तिफाक भी हो सकता है। मसला मुख्तलिफी बरेली देवबंदियों का है, जब देवबंदियों के नजदीक जाएंगे तो इख्तिलाफ खत्म करो। आज मैं तुम्हें दिखा रहा हूं, तुम्हारे इल्म में इजाफा हो जाएगा, बिस्मिल्लाह करो, मानो कि देवबंद उलमा से दिखाओ, मैं दस्तखत कर लेता हूं। ये दो रास्ते हैं मौलवी साहब, बात मैंने लंबी की, ये दो रास्ते हैं, या उलमाए देवबंद को बिदअती और ये के खिलाफ सुन्नत पर फतवे दिए हैं, लोगों में बिदअत को राइज किया है, लोगों को गुमराह किया है, इनके फतवे कुरान के भी खिलाफ हैं, हदीस के भी खिलाफ हैं, कि मैं कुरान से जनाजे के बाद दुआ जायज होने का पाबंद दिखाऊंगा, हदीस से जनाजे के बाद दुआ मांगना जायज हदीस साबित दिखाऊंगा। लेकिन एक तो मौलवी साहब अपने शर्तों से फिर गए, दस्तखत खुद किया था, उसमें 11 हदीसों की कोई कैद नहीं थी, इनका हक बनता था, उसी वक्त इतराज करते, नहीं किया, आज उनका कोई हक नहीं था, लेकिन कर रहे हैं। चलो मैंने कहा कि बात आगे चले जाए, उस शर्तों वाली बात छोड़ी, लेकिन अब मैंने उसके सामने नई बात रखी कि उलमाए देवबंद तुम्हारे असातिज़ा हैं, समझने की बात है, वो कुरान को समझते थे, हदीस को समझते थे, पूरी जिंदगी उन्होंने, ये मुफ्ती अजीजुर रहमान मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद, वो जो हदीस बुखारी पढ़ाता रहा पूरी जिंदगी, मुस्लिम शरीफ पढ़ाता रहा दारुल उलूम देवबंद में, मुफ्ती मोहम्मद फरीद पूरी जिंदगी हदीस से पढ़ाता रहा, उन्होंने लिखा है कि जनाजे के बाद दुआ जायज है। अब अपने उलमा को नहीं मानते हो तो ना मानो, आप चुप। अब आप अपने उलमा को मानते हो या नहीं, या उनको कहो कि उन्होंने खिलाफ सुन्नत काम को जायज कहा, खिलाफ सुन्नत काम को जायज कहा, उनके फतवे गलत हैं। मैंने आपको कहा है क्यों नहीं है, लेकिन मैंने आपको सामने रखा, मैंने आपको कहा किसी को बोलने की इजाजत नहीं है, मेरी बात सुनो, कोई ना बोलो,
ایک بات سن لیں. جی بات کریں حوصلہ آپ بیٹھ جائیں. آپ کون ہیں بولنے والے؟ بیٹھ جائیں. آپ بیٹھ جائیں. صدر صاحب اچھا ٹھیک ہے. ٹائم لگاتے ہیں. آپ چپ ہو جائیں. دیکھیں نا صدر صاحب آپ چپ ہو جائیں. صدر صاحب صحیح بات. آپ چپ ہو جائیں. ورتا گورا دیوا بیانو حالتا اس پر ایڈی پل ملگان نہ منی پل مفتیان نہ منی چالو کرو چالو ہے پل ملگان نہ منی پل مفتیان نہ منی اپنے مولیوں کو نہیں مان رہے اپنے مفتیوں کو نہیں مان رہے یہ ان کی حالت دیکھو یار اتنی کتابیں لائے کیوں اتنا جلد قرآن حدیث سے شروع کریں اگر میری گال ہوئے غلط صبر کرو گزارش سنو چاہو گال یہ کہتا ہوں اچھا کلمہ کشمیری کی سنا نہیں صدر مناظر کہتا ہوں یہ بات آپ کو نہیں سمجھا دیتا ہوں کہ اگر یہ فتوی خلاف حدیث ہم دکھاتے ٹائم دیکھو اگر شرطوں کی کوئی پابندی نہیں ہے تم شرطوں کے پابند نہیں ہو کہ تو گئی بس نہ تم پابند نہ ہم پابند تمہارا دعوے خلاف سنت ہے با میں قرآن سے ثابت کرو با میں حدیث ہے جی میں ثابت کرو تواڈی مرضی ساڈا دعوی جائز ہے اسو ثابت کرے سو جی میں ساڈی مرضی کوئی نہ تو سا پابند وے نہ اسا یا پابند ہی وے بس جی میں تو سا کریں دیو شروع کرو آپ اپنا عمل قرآن شروع کریں قرآن یہ دیکھو مجھے فتح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا سید یا حبیب اللہ فتح و فریدیہ جلد 1 مجھے دے دو فتح و فریدیہ کوئی پابندی نہیں تم آزاد ہو ہم بھی آزاد ہیں تم بھی آزاد ہو ہم بھی آزاد ہیں مولانا نے کہا قرآن کی آیتیں ہیں یہ فتح و فریدیہ تم جواب نہ دو بیٹھ جاؤ یہ فتح و فریدیہ ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا جائز ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا جائز ہے فتاوی فریدیہ جلد 1 صفحہ 333 نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا جائز ہے بدعت نہیں ہے نماز جنازہ کے بعد دعا مانگنا جائز ہے بدعت نہیں ہے اور یہ جلد نمبر 3 میں ہے اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ پیغمبر علیہ السلام نے اور سلف صالحین نے یہ دعا نہیں کی ہے تو یہ پیغمبر علیہ السلام پر افتراء ہے مفتی فرید اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ حضور نے دعا نہیں کی صحابہ نے نہیں کی یہ بہتان ہے افتراء ہے کسی کتاب میں نہیں لکھا یہ فتاوی فریدیہ اور یہ فتح فریدیہ اور فتح دارالعلوم دیوبند جلد نمبر 5 جلد نمبر 6 بعد نماز جنازہ قبل دفن چند مصلیوں کا ایصال ثواب کے لیے سورہ فاتحہ اور 1 بار اور سورہ اخلاص 3 بار آہستہ آواز سے پڑھنا اور امام جنازہ یا کسی نیک آدمی کا دونوں ہاتھ اٹھا کر مختصر دعا کرنا شرعاً درست ہے یا نہیں جس طرح اس نے اس میں الحمد کا بھی ذکر ہے 3 دفعہ کل کا بھی ذکر ہے اس طرح دعا کرنا کیسا ہے الجواب اس میں کوئی حرج نہیں ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور صفحہ 254 بعد نماز جنازہ قبل دفن اولیاء میت مصلیوں سے کہتے کہ آپ لوگ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر میت کو اس کا ثواب بخش دیں جواب ایصال ثواب میں کوئی حرج نہیں ہے انوار الباری اب یہ حدیث بھی سنیں حدیث سنیں یہ انوار الباری ہے حدیث سنیں حدیث سناتا ہوں حدیث سنا رہا ہوں ٹائم نوٹ کرے یعقوب بھائی ٹائم نوٹ کر یعقوب بھائی ٹائم نوٹ کر ضرور
یہ میرے ہاتھ میں انوارul बारी شرح صحیح البخاری علماء دیوبند کے بہت بڑے محدث امام العصر علامہ سید محمد انور شاہ کشمیری حدیث حضور کی ہے، اور حدیث سے ثابت کیا ہوا؟ یہ علماء دیوبند کا وہ مسئلہ ہے جس نے حدیث سے نکالا، میں نے نہیں نکالا۔ حدیث میں حضور کا پڑھوں گا، اور اس سے جو مسئلہ نکلا کیا ثابت ہوا؟ اب مولوی صاحب کا حق بنتا ہے کہ بات ختم کرے اور میں حدیث سنا کے اس کو کہوں گا کہ تمہارے عالم نہیں سے حدیث کے سوا منٹ والے باقی سوا منٹ۔ حضرت طلحہ بن برہ انصاری کا نبی پاک علیہ السلام نے جنازہ پڑھا، اکمال شرح مشکات شریف خود صاحب مشکات نے لکھا ہے صفحہ 601 کے اوپر، طلحہ بن برہ انصاری کا، اور اس کے بعد حضور نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی، اور یہ میں نہیں کہتا، انور شاہ کشمیری کہتا ہے فتح الباری، یہاں بھی نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے، دیوبند انور شاہ کشمیری کہتا ہے یہاں جنازے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے۔ ہماری سلفی اور نجدی بھائی انکار کرتے ہیں اور اس کو بدعت کہتے ہیں، اس لیے حرمین اور سارے قلمرو نجد و حجاز میں نوازے کے ادم یہ کیسے مسئلہ ہوگا؟ ابھی میرے تھے شریف وہ کڑا کہتا، اس طرح کام نہیں چلے گا۔ آپ کڑے کے بیٹھ جائیں، میری باری، اب کڑے خیر ہے، اب یہ کہتا ہے باقی اب اس لیے تو بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کی حدیث کیوں نہ لیں؟ نہیں بخاری شریف کی حدیث ہے، انور شاہ نے منع نہیں، ایک منٹ سمجھ رہے نہیں میں ایک بات، میرا ٹائم چلو ختم، لیکن ایک دفعہ وہ اس نے میرے ٹائم کو ضائع کیا، 1-2 منٹ ضائع ہو گیا میرا، ابھی میرا ٹائم باقی 3 منٹ ٹائم کے لیے ہم نے ان دو بندے کو بیٹھے ہوئے، یہ مجھے کہہ رہے ٹائم ختم ہے، آپ مناظرہ کرنے آئے یا ٹائم بتانے آئے؟ آپ کا حق نہیں ہے، کچھ تو گزارا کرے، آپ ماشاءاللہ داڑھی سفید ہو چکی ہے، عقل 40 سال پر کامل ہو جاتا ہے، 1 منٹ۔ اب آپ جو کھڑے، میری تقریر شروع آپ کھڑے ہو گئے، پتہ نہیں میں نے کہا جا رہے ہیں یا کوئی مسئلہ ہو گیا، تو یہ 2 بندے آپ کا بھی ساتھ بیٹھا ہوا ہے، میرا ٹائم ضائع کیا، مجھے 1-2 منٹ جو ضائع ہوا مجھے دو گے، میرا ٹائم ضائع ہوا ہے۔ ٹھیک نہیں میں وہ حدیث پورا کرو، میں پورا کروں، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کی حدیث، اور بخاری شریف کی حدیث مشکات دو، بخاری شریف کی حدیث ہے، اور طلحہ الذي قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم لما مات وصلى عليه اللهم الق طلحة وانت تضحك اليه ويضحك اليك، یا اللہ طلحہ کے ساتھ ملاقات فرما اس حال میں کہ آپ اس سے راضی ہوں اور وہ تجھ سے راضی ہو۔ یہ انور شاہ کشمیری حدیث سے کیا ثابت ہوا؟ کہتا ہے یہاں بھی نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے، جس کا ہمارے سلفی بھائی اور نجدی بھائی انکار کرتے ہیں اور اس کو بدعت کہتے ہیں، اسی لیے حرمین اور سارے قلمرو نجدی حجاز میں نمازوں کے بعد اجتماعی دعا موقوف ہو گئی۔ بالا یہ آخری جملہ چلو سنو، بالا جس امر کا ثبوت خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا ہے وہ بھی کبھی بدعت ہو سکتی ہے، یہ بے جا تشدد نہیں تو اور کیا ہے؟ ہم نے پہلے قدر، اب مولوی صاحب کے بولنے کا کوئی حق نہیں، دستخط دے دے، حدیث میں نے دکھائی اور فتوی کا بولنے کی کوئی حق نہیں، دستخط دو، نہیں اب دستخط دینا، حدیث میں نے دکھائی دستخط دینا، کوئی بولنے کا حق نہیں ہے۔